فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. كم يعني هل كده بعد يا قاعد هنا هو دو دن كده سر گئی ہے اور حیض تو بعد میں ختم ہو تو کیا کریں گے اس میں ایسے حالات آ جاتے ہیں کہ مختصر سے وقت کے لیے یہ ٹور ہے پر اس سے پہلے کہ یہ کام شروع ہو اور حیض آ گیا اور واپسی کا وقت متعین اور کلیئر ہے تاخیر کرنے کا امکان اور گنجائش نہیں ہے ایسے میں وہ عورت گرچہ وہ پاک نہیں ہوئی وہ صفائی اور ستھرائی جس قدر وہ کر سکتی ہے وہ کر لے گی غسل وغیرہ ساری چیزیں اور خون کے آنے کی جگہ کو اچھی طرح سے کپڑے وغیرہ رکھ کر کے پوری تیاری کے ساتھ اجا کر کے طواف کر لے گی صحیح کر لے گی بال کو کٹوا کر کے اور عمرہ کر کے وہ فارغ ہو لے گی تاکہ لوگوں کے ساتھ وہ سفر کر سکے واپسی کا سفر اور اکیلے وہ نہ رہ جائے وہاں پہ تو اگر اس طرح کی صورتحال ہے تو وہ اس طرح کا معاملہ کر لے گی تاکہ اس کی یہ عبادت مکمل ہو جائے اور عمرہ جس ارادے سے وہ آئی ہوئی تھی وہ پوری کر کے ہی وہ واپس اپنے ملک میں جائے لیکن اگر وقت ہے تو ایسے کرے گی جیسے کہ پہلے میں نے ذکر کیا